میں فاتحہ خانی کروانا چاہ رہا ہوں محترم ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کے بھائی صاحب کا انتقال ہو گیا، سابق سپیکر قومی اسمبلی الہی بخش سومرو صاحب بھی اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، وزیرستان اور خرم میں 13 سیکیورٹی اہلکار شمولیت لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکر نے جامع شہادت نوش کیا، سردار یعقوب ناصر صاحب ہمارے ایم این اے کے بھائی صاحب انتقال کر گئے، 7 اکتوبر میں 2 غیر ملکی اور 3 پاکستانیوں کی شہادت دہشت گردی کے حملے پہ، اسلام آباد احتجاج کے دوران اسلام آباد پولیس کے کانسٹیبل عبد الحمید شاہ جامع شہادت نوش کیا، 11 اکتوبر دکھی بلوچستان میں دہشت گردوں کے حملوں میں 20 سے زائد مزدور شہید ہوئے اور 6 افراد شدید زخمی ہوئے، بنوں میں پولیس لائن پر ہونے والے دہشت گردی کے حملے میں 4 پولیس اہلکاروں نے جامع شہادت کیا، اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی اور ہیں مولانا غفور حیدری صاحب دعا کرا دیجئے پلیز. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم، اللهم اكرم نزلهم وبرد مزجعهم، اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل آخرتهم خير من الأولى، اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك برحمتك.